انسانیت کے سنہرے ضوابط درخشندہ اسلوب و احکام آداب اسلام نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, ہم آج کے پروگرام میں تقویٰ پر بات کریں گے, کیونکہ تقویٰ دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے, والعاقبۃ للمتقین, اور آخری کامیابی تو تقویٰ والوں ہی کے لیے ہے. یعنی جس کے اندر تقویٰ ہے اس کا انجام بخیر ہے. عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو مختلف چیزوں سے روکتا ہے, کچھ چیزیں بولنا چاہتا ہے اور وہ بولتا نہیں, کچھ کرنا چاہتا ہے اور وہ کر نہیں سکتا, اور یہ سب کچھ کیوں ہوتا ہے؟ اللہ کے ڈر سے. کیونکہ تقویٰ کا معنی اللہ سے ڈرنا, اور اللہ سے ڈر کر اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا, بری باتوں سے روکنا, خواہشات سے روکنا, ایسی چیزوں سے روکنا کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہوں. تو ایسے میں بسا اوقات انسان یہ سوچتا ہے کہ اگر کسی موقع پر جہاں اسے بظاہر جھوٹ بولنے سے فائدہ ہو رہا ہو اور وہ جھوٹ نہ بولے تو شاید اس کا فائدہ نہ ہوگا, یا وہ کوئی نقصان اٹھا جائے گا, یا اسی طرح اگر کوئی حرام چیز اس کے لیے اٹریکشن کا باعث ہے, اس کو اپنی طرف کھینچ رہی ہے, اور انسان کے دل میں شیطان یہ خیال ڈالتا ہے کہ اس چیز کو حاصل کر لینا یا اس موقع پر اپنی خواہش کو پورا کر لینا شاید کامیابی اور فائدے کا باعث ہے. لیکن انسان کو جب اللہ کا ڈر روک دیتا ہے اور وہ تقویٰ اختیار کرتا ہے تو بسا اوقات یہ سوچتا ہے کہ شاید اس میں میرا نقصان ہے, لیکن یہ بات درست نہیں. حقیقت یہ ہے کہ انسان کے لیے کامیابی اسی میں ہے کہ انسان اللہ کے ڈر سے ہر اس چیز کو چھوڑ دے جس سے اللہ کی ناراضگی لازم آتی ہو, اور ہر وہ کام کرے جو اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے والا ہو. قرآن مجید میں سورۃ الاعراف میں آیت نمبر 128 میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا گیا. فرمایا, قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا, یعنی بنی اسرائیل سے کہا, جبکہ وہ ایک طویل عرصے تک فرعون کی غلامی میں تھے اور طرح طرح کی مشقتیں برداشت کر رہے تھے اور آزادی کے خواب دیکھتے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کی مدد کے لیے بھیجا. تو موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو جس چیز کی نصیحت کی اور تلقین کی وہ کیا تھی کہ نمبر ون, استعینوا باللہ, اے قوم اللہ سے مدد مانگو, کیونکہ کوئی بھی کام اللہ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا. دوسری چیز, واصبروا, اور صبر اختیار کرو, یعنی صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑو, کیونکہ بسا اوقات جب انسان پر ظلم ہوتا ہے یا ایسے حالات ہوتے ہیں جو اس کی مرضی کے خلاف ہوتے ہیں اور انسان ان کا مقابلہ کرنا چاہتا ہے تو وہ طریقے اختیار کرنے لگتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہوتے, تو اس پر اپنے آپ کو روک لینا ایسے منفی ریاکشن سے کہ جس کے نتیجے میں جلد بازی میں فائدے کی بجائے نقصان ہو, تو اس کی انہیں تلقین کی. فرمایا, ان الارض للہ, یہ زمین تو اللہ کی ہے. یورثھا من یشاء من عبادہ, اس زمین کا جس کو وہ چاہتا ہے وارث بنا دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے زمین کے جس حصے پر اختیار دے دیتا ہے. من عبادہ, ہی اپنے بندوں میں سے, ساری مخلوق اسی کی ہے, سب بندے اسی کے پیدا کردہ ہیں. لیکن یہ یاد رکھو کہ والعاقبۃ للمتقین, عاقبت انجام کار متقین کے حق میں بہتر ہوگا. یعنی اگر تم کامیابی چاہتے ہو, زمین کی وراثت چاہتے ہو, زمین میں آزادی چاہتے ہو, کامیابی چاہتے ہو, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ تم تقویٰ اختیار کرو. یہاں یہ جان لینا بھی نہایت ضروری ہے کہ تقویٰ ہے کیا, کیونکہ ہم تقویٰ کے بارے میں بارہا سنتے رہتے ہیں لیکن عموماً اس کا مفہوم صحیح طور پر نہیں جانتے. تقویٰ کا لفظ جو ہے یہ وقایہ سے ہے جس کا معنی ہوتا ہے بچنا, اسی لیے عموماً تقویٰ کا ترجمہ پرہیزگاری کیا جاتا ہے. پرہیزگاری یعنی پرہیز اختیار کرنا, کس چیز سے پرہیز کرنا, یعنی گناہوں سے, اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے. جیسے انسان صحت کے حصول کے لیے ان تمام چیزوں سے, ان غذاؤں سے,
ان کاموں سے بچتا ہے جو اس کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، اسی طرح انسان اپنی آخرت کے لیے، آخرت کے عذاب سے بچنے کے لیے ان تمام کاموں سے بچتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے ہوتے ہیں، تو اس کا نام دراصل تقویٰ ہے۔ تو بات یہ ہے کہ تقویٰ انسان کی اس شعوری کیفیت کا نام ہے، اس احساس کا نام ہے کہ جو انسان کی صرف زبان یا اس کے باقی جوارح یعنی اعضاء کے اعمال کے لیے ایک چیک کا کام نہیں دیتا، بلکہ دل میں اٹھنے والے خیالات اور وسوسوں تک کا احتساب کرتا ہے، یعنی انسان کے اپنے اندر ایک ایسا واچ مین، اس کے اپنے اندر ایک ایسا چوکیدار کھڑا ہو جاتا ہے کہ جو اس کو ہر جگہ پر متنبہ کرتا ہے، اور یہ اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب انسان واقعی حقیقی معنوں میں اللہ سے ڈرنے والا ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ التقوی ہا ہنا، اور یہ بات تین بار فرمائی کہ تقوی یہاں یعنی دل میں ہوتا ہے، یعنی دل میں اللہ کا ڈر، کیونکہ جب دل میں اللہ کا ڈر آتا ہے تو اس کا اثر انسان کی باقی تمام زندگی پر نظر آتا ہے۔ اور تقوی صرف زبانی کلامی باتوں کا نام نہیں ہوتا، یا چند مخصوص قسم کے افعال نہیں ہوتے، یا کسی مخصوص قسم کے لباس کا نام نہیں، بلکہ تقوی انسان کی گفتگو، انسان کے رویے، انسان کے معاملات اور انسان کی عبادات، ہر چیز کے اندر جھلکتا ہوا نظر آتا ہے۔ متقی انسان ایک محتاط انسان ہوتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ ابی بن کعب سے پوچھا کہ تقوی کیا ہے، تو انہوں نے حضرت عمر سے کہا کہ کیا تم کبھی کسی خاردار جنگل کے بیچ میں سے گزرے ہو؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ جی ہاں گزرا ہوں۔ تو پوچھا کہ کیسے گزرے؟ تو انہوں نے کہا کہ اپنے آپ کو کانٹوں سے اور شاخوں سے بچاتے ہوئے، یعنی کسی بھی چیز میں الجھے بغیر۔ تو اس پر ابی بن کعب نے کہا کہ ہاں، یہی دراصل تقویٰ ہے کہ انسان دنیا کی زندگی میں اپنا سفر اس طرح اختیار کرے کہ یہاں کے فتنوں اور یہاں کی خرابیوں اور اپنی طرف الجھانے والی چیزوں سے بچتے ہوئے اللہ کے راستے پر سیدھا چلتا رہے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں متقی انسان وہ ہوتا ہے کہ جس کے سامنے اس کی منزل بالکل واضح ہوتی ہے اور اس کی نگاہیں اس منزل کی طرف ہوتی ہیں، یعنی وہ منزل کیا ہے؟ جنت الفردوس اور اللہ کی رضا مندی، کہ جس کو پانے کے لیے وہ ہر غیر متعلقہ چیز کو چھوڑ دیتا ہے اور ایک احتیاط کی زندگی بسر کرتا ہے۔ اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو شخص محتاط زندگی بسر کرتا ہے وہ لازماً کامیابی تک پہنچتا ہے، کیونکہ وہ کسی کا بدخواہ نہیں ہوتا، کسی کے لیے برے جذبات نہیں رکھتا، کسی کے ساتھ برا معاملہ نہیں کرتا، اور یہ سب کچھ وہ کسی وقتی فائدے یا کسی وقتی مصلحت کے تحت نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ اللہ کی رضامندی کی خاطر کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے ایسے شخص کو دنیا میں بھی عزت ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی وہی شخص قابل عزت ہے جس کے اندر سب سے زیادہ تقویٰ ہے، جیسے کہ قرآن مجید میں ایک اور جگہ پر فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ بے شک تم میں سب سے زیادہ عزت والا اللہ کے نزدیک وہی ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو، تقویٰ والا ہو، اللہ سے ڈر کر یہ زندگی بسر کرنے والا ہو۔ تقویٰ کے بھی کچھ تقاضے ہیں، اور ان تقاضوں میں پہلی چیز یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس طرح سمیٹ کر رکھے کہ اپنے شر سے دوسروں کو بچائے، کہ اس شخص کے ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ حدیث میں آتا ہے، ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون شخص سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ مومن جو اللہ کے راستے میں اپنی جان اور مال سے جہاد کرے۔ صحابہ نے پوچھا، اس کے بعد کون؟ فرمایا، وہ مومن جو پہاڑ کی کسی گھاٹی میں رہنا اختیار کرے، اللہ کا تقویٰ رکھتا ہو اور لوگوں کو چھوڑ کر اپنی برائی سے ان کو محفوظ رکھے۔ یعنی وہ شخص متقی ہے جو اپنی برائی سے، اپنے شر سے، اپنی تکلیف سے دوسروں کو بچاتا ہے، یعنی وہ حد درجہ اس بات کا خیال رکھتا ہے کہ اس کی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، وہ کسی کے لیے باعث ضرر نہ ہو۔ پھر اسی طرح تقویٰ کا تقاضا یہ بھی ہے کہ انسان بندوں کے حقوق بھی ادا کرے۔ الگ تھلگ رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ان کی ضروریات کو پورا نہ کرے یا ان کے حقوق مارے۔ تو حقیقی معنوں میں متقی وہ شخص ہے کہ جو اپنی برائی سے دوسروں کو بچائے اور اپنی ذات سے کسی کو نقصان نہ پہنچائے۔ قرآن مجید میں سورۃ آل عمران آیت نمبر 134
اس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ متقی وہ لوگ ہوتے ہیں، الذین ينفقون فی السراء والضراء، وہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تنگی میں خوشحالی میں، اللہ کے بندوں پر، دوسروں کی ضروریات پر، صرف اس وقت خرچ نہیں کرتے جب ان کے پاس بہت ہوتا ہے، وہ اس وقت بھی کرتے ہیں جب ان کے پاس بہت تھوڑا ہوتا ہے، اور وہ صرف ان کی اپنی ضرورت کے لیے بھی بمشکل کافی ہوتا ہے۔ اسی طرح متقین کی ایک اور صفت یہ بتائی گئی کہ والکاظمین الغیظہ، کہ وہ غصے کو پی جانے والے ہوتے ہیں، یعنی جب ان کے ساتھ کوئی ناروا سلوک کرتا ہے اور وہ غصے کا شکار ہوتے ہیں تو اس غصے کا وہ اظہار نہیں کرتے، یا اظہار ایسے طریقے سے نہیں کرتے کہ جس سے خرابی لازم آئے، بلکہ اس غصے کو کنٹرول کرنا جانتے ہیں۔ غصے کو کنٹرول بھی وہی شخص کر سکتا ہے جو اللہ سے ڈرتا ہو، جو اللہ کی رضا چاہتا ہو، جو اس کے بدلے میں بڑی چیز چاہتا ہو، ایسا ہی شخص اپنے جذبات اور احساسات کو قابو میں رکھ سکتا ہے، خصوصاً منفی جذبات کو جو دوسروں کے لیے تکلیف کا باعث ہوں۔ اور صرف اتنا ہی نہیں کہ وہ غصے کو پی جاتے ہیں، بلکہ والعافین عن الناس، لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، یعنی ان کے قصور بھی معاف کر دیتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنے تعلقات بگڑنے نہیں دیتے، بلکہ فرگیو اینڈ فرگیٹ کے اصول پر عمل کرتے ہوئے وہ ان کے ساتھ بہترین معاملہ کرنے والے ہوتے ہیں۔ کیونکہ انسان کسی کے ساتھ اچھے اخلاق کا برتاؤ حقیقی معنوں میں نہیں کر سکتا جب اس کے دل میں دوسروں کے بارے میں میل ہو یا بغض ہو، اس لیے وہ معاف کر دیتے ہیں، اور معاف کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ انسان کے دل کو ایک ایسا اطمینان نصیب کرتا ہے کہ جس سے دل ہلکا ہو جاتا ہے اور انسان بہت سی منفی باتوں کو بھلانے کے قابل ہو جاتا ہے۔ فرمایا واللہ یحب المحسنین، اور اللہ تعالیٰ محسنین سے محبت رکھتا ہے، یعنی ایسے لوگ دراصل دوسروں پر احسان کرنے والے بھی ہوتے ہیں۔ اسی طرح متقین کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ گمنام رہنا پسند کرتے ہیں، اور ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، اللہ اپنے اس بندے سے محبت کرتا ہے جو متقی ہے، غنی ہے، یعنی دوسروں سے بے نیاز ہے، اور پوشیدہ رہنے والا ہے، یعنی شہرت کا طلبگار نہیں۔ کیونکہ جس شخص کو اس بات کا یقین ہے کہ اس کے دل کی حالت بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے، اس کی گفتگو بھی، اس کا اللہ کے راستے میں اپنی جان اور مال لگانا، یہ سب کچھ اللہ کے علم میں ہے، تو ایسے شخص کو پھر خود بخود شہرت کی خواہش نہیں رہتی، کیونکہ اس کے دل میں اللہ کی عظمت کا احساس ہے اور وہ اپنا ہر کام صرف اللہ کے لیے کرتا ہے، اور اس کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے سارے اعمال کو اور اس کے دل کے احوال کو جانتا ہے، لہٰذا اسے پھر شہرت کا بھی کوئی شوق نہیں رہتا۔ متقی انسان اپنے آپ کو ان جگہوں سے بھی بچا کے رکھتا ہے جہاں اس کے ایمان کو خطرہ ہو۔ اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تقویٰ حاصل کیسے کیا جائے، کون سی چیزیں تقویٰ کے حصول میں مددگار ہوتی ہیں، کون سی چیزیں تقویٰ کو فیڈ کرتی ہیں۔ اس سلسلے میں جب ہم قرآن مجید سے رجوع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہمارے سامنے آتا ہے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو، وہ جس نے تم کو پیدا کیا اور ان کو بھی جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ یعنی اللہ کی عبادت انسان کے اندر تقویٰ کی صفت پیدا کرتی ہے، انسان کے اندر ایسی قوت پیدا کرتی ہے کہ جس سے انسان کے اندر اللہ کی عظمت و جلال کا احساس پیدا ہوتا ہے، اور وہ گناہوں سے بچنے لگتا ہے، اور بالآخر وہ برے انجام سے بچ جاتا ہے۔ کیونکہ تقویٰ کا انجام اچھا ہے، اور انجام اچھا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جب دنیا میں برائیوں سے بچے گا تو آخرت میں برے انجام سے محفوظ رہے گا۔ اسی طرح خاص طور پر رمضان کے روزے جو ہیں وہ تقویٰ کے حصول میں مددگار ہیں۔ سورۃ البقرہ ہی کی آیت نمبر 183 183 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم میں تقویٰ پیدا ہو۔ گویا ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں اس کا اللہ تعالیٰ کو فائدہ نہیں ہوتا، پلٹ کر ہم ہی کو فائدہ ہوتا ہے۔ مثلا روزے کی حالت میں ہم بھوکے پیاسے رہتے ہیں، یہ بھوک پیاس اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں دیتی، لیکن
یہ ہمیں ضبط نفس سکھاتی ہے، اور یہ ضبط نفس اور یہ قوت انسان کو برائیوں سے بچنے کی طاقت دیتا ہے. یعنی پورا مہینہ جب انسان حلال چیزوں سے بچتا ہے، یعنی کھانا پینا حلال ہے جو اللہ نے انسان کے لیے حلال قرار دیا، اس میں سے جو کھاتا ہے انسان، تو جو شخص اس مہینے میں حلال سے بچتا ہے اس کے اندر بالآخر یہ قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ حرام سے بچے، ان چیزوں سے بچے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں. پھر اسی طرح تقویٰ کے حصول کے لیے ایک اور بہت اہم تدبیر یا طریقہ ہے، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑنا اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس کو یاد رکھنا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 63 میں، وَذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور جو احکام اس میں درج ہیں انہیں خوب یاد رکھنا، شاید کہ تم بچ جاؤ، یعنی تم میں تقویٰ پیدا ہو جائے. قرآن مجید کے شروع میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کو مشروط قرار دیا ان لوگوں کے لیے جن کے اندر تقویٰ ہے. ارشاد ہوتا ہے، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ، یہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں، یہ متقین کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. یعنی جن کے اندر خدا کا خوف ہوگا وہ لازماً یہ چاہیں گے کہ وہ ایسے کاموں کو جانیں جن سے ان کا رب راضی ہو، تو ان کو جاننے کے لیے وہ اس کتاب کی طرف رجوع کریں گے. اور جو ہدایت کی نیت سے قرآن مجید کی طرف رجوع کرے گا وہ لازماً ہدایت پائے گا. اسی طرح تقویٰ کے کچھ اور فائدے بھی ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، سورۃ اللیل آیت نمبر 5 سے 7 تک. پھر جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا، تقویٰ اختیار کیا اور بھلی باتوں کی تصدیق کی، تو ہم اسے آسان راہ پر چلنے کی سہولت دیں گے. یعنی گویا تقویٰ انسان کو نیکی کے رستے پر چلنے میں سہولت دیتا ہے، انسان کے لیے مزید نیکیاں کرنا آسان ہو جاتا ہے. اسی طرح آخرت کا گھر ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو تقویٰ اختیار کریں. سورۃ القصص آیت 83 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، یہ آخرت کا گھر ہم ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دیتے ہیں جو زمین میں بڑائی یا فساد نہیں چاہتے، اور بہتر انجام تقوی والوں ہی کے لیے ہے. تو گویا تقوی ہر کامیابی اور ہر بھلائی کی بنیاد ہے. دنیاوی کامیابی کے اعتبار سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو اپنی قوم کو اصول دیا وہ یہی تھا کہ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. اور ایک اور جگہ پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، کہ اگر تم صبر کرو گے اور تقوی اختیار کرو گے تو ان کی چالیں سازشیں تمہیں کوئی بھی نقصان نہ دیں گی. آج اگر کوئی بھی مسلمان انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر یہ چاہتا ہے کہ وہ دنیا میں بھی کامیابی حاصل کرے، تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ کا تقوی اختیار کرے اور ان تمام غلط کاموں کو چھوڑ دے جو اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں. اور جو شخص دنیا میں ان غلط کاموں کو چھوڑ دے گا وہ یقیناً آخرت کی جنت میں بھی بسایا جائے گا. اس کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، وہ کیا چیز ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ جنت کا مستحق بنائے گی یا جنت میں لے جائے گی؟ آپ نے فرمایا، اللہ کا تقوی اختیار کرنا اور اچھے اخلاق اختیار کرنا. گویا انسان اللہ کی نسبت سے، یعنی اپنے خالق اور مالک کی نسبت سے جب کوئی رویہ اختیار کرے تو وہ تقوی پر مبنی ہو، اور جب بندوں کے ساتھ معاملہ کرے تو اس کا معاملہ بہترین اخلاق پر مبنی ہو. یہ دو کوالٹیز ایسی ہیں کہ ایک طرف اللہ کا ڈر اور اللہ کا احساس اور ہر کام اللہ ہی کے لیے کرنا، اور دوسری طرف بندوں کے حقوق کا بہترین طور پر خیال رکھنا. اگر یہ دو خوبیاں کسی کو نصیب ہو جائیں تو ایسا انسان آخرت میں بھی کامیاب ہوگا. پھر اسی طرح دنیا میں نصرت اور مدد اور فتح، اس کا تعلق بھی تقویٰ سے ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، بے شک اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے تقوی اختیار کیا. یعنی اللہ تعالیٰ کی معیت اور اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت اس شخص کے لیے ہے جو اللہ سے ڈرتا ہو. والذین هم محسنون، اور وہ لوگ جو احسان کا رویہ اختیار کرنے والے ہیں. یوسف علیہ السلام کو جب مختلف مشکلات سے گزرنے کے بعد کامیابی حاصل ہوئی
تو اس میں بھی یہی فارمولا بتایا گیا کہ انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، کہ جو شخص تقوی اختیار کرتا اور صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ محسنین کا اجر نہیں مارتا. گویا تقوی، صبر، احسان کا رویہ، یہ ایسی خوبیاں ہیں جن کی بنا پر انسان دنیا اور آخرت میں کامیابی سے ہمکنار ہو سکتا ہے. انسان کو کوشش کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگنی چاہیے کہ انسان اس حقیقی تقوی کو پا سکے جو واقعی اس کے لیے نیکیوں میں آگے بڑھنے کا ذریعہ ہو. انسان کو تقوی کے حصول کے لیے مختلف تدابیر اختیار کرنے کے علاوہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے. ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقوی کے لیے بطور خاص دعا بھی کیا کرتے تھے. مسنون دعاؤں میں سے ایک دعا ہے، اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنا. اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا، تقوی کا، عفاف پاک دامنی کا، اور لوگوں سے استغنا کا، غنا کا، لوگوں سے بے پروائی کا. اسی طرح ایک اور دعا بھی ہے، آپ یہ دعا کرتے تھے، اللہم آت نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اللہم، اے اللہ، آت نفسی تقواہا، تو میرے نفس کو اس کا تقوی عطا کر، یعنی سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے، تو میرے دل میں تقوی پیدا کر دے. وزکیہا، اور تو اس کو پاک کر دے، تو ہی تزکیہ کر دے. انت خیر من زکاہا، تو ان سب میں بہترین ہے جو اس کو پاک کر سکتے ہیں. انت ولیہا و مولاہا، تو ہی اس کا ولی اور مولا ہے، تو ہی مددگار ہے. لہذا جب انسان کو اس بات کا یقین ہو جائے کہ تقوی اس کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے، تو یقیناً وہ اس کے لیے کوشش کرے گا اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی کی دولت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين. انسانیت کے سنہرے ضوابط درخشندہ اسلوب و احکام آداب اسلام.